सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मैं आज मेरे अंदर एक उस तरह की फीलिंग हो रही है जब आज से 31 साल पहले शौकत खानम हॉस्पिटल के लिए हमें ज़मीन दी गई जौहर टाउन में। सिर्फ खेत थे वहाँ, लाहौर से काफ़ी जौहर टाउन बाहर था, सड़क भी वो सही नहीं जाती थी, टूटी हुई सड़क थी। तो मुझे याद है मैंने ये खेत देखे, 20 एकड़ की ज़मीन थी और एक मुझे बड़ी अच्छी फीलिंग आई कि यहाँ मैं तसव्वुर किया एक पहला पाकिस्तान का स्पेशलाइज्ड कैंसर हॉस्पिटल। और वो फिर जब सफ़र शुरू हुआ तो हर किस्म की मुश्किलात आई। कई दफ़ा ऐसे दिन होते थे जब कि लगता था कि अब आगे एक दीवार आ गई, अब आगे नहीं प्रोजेक्ट जा सकता। और उसी तरह उससे 20 साल बाद मैंने सोचा था मियांवाली में एक टेक्निकल कॉलेज बना दूं। क्यों टेक्निकल कॉलेज? क्योंकि मियांवाली में नौजवान बेरोज़गार थे, मंशियात की तरफ जा रहे थे। तो मैंने कहा टेक्निकल कॉलेज बनाऊंगा, उन हुनर सीखेंगे। तो कोई ज़मीनें दिखाते थे मुझे, कोई ज़मीन, कोई। फिर मैंने मुझे जिधर आज नमल यूनिवर्सिटी बनी है उस ज़मीन पे मुझे ले गया। सामने एक लेक थी, पीछे पहाड़ियाँ और बीच में ये ज़मीन थी। तो वो मुझे याद है जब मैंने वो ज़मीन देखी तो टेक्निकल कॉलेज से मैं सोचा कि यहाँ तो यूनिवर्सिटी बननी चाहिए। और फिर जब मैंने फ़ैसला किया यूनिवर्सिटी का, सब ने कहा नहीं बन सकती, क्योंकि कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी देहात के अंदर नहीं बनी, सिर्फ गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ देहात में बनती है। और लेकिन वो जो जगह इतनी खूबसूरत थी और माशाल्लाह है, तो मैंने सोचा टेक्निकल कॉलेज के लिए तो वो जगह नहीं है, वो यूनिवर्सिटी के लिए जगह है। उसमें भी बड़े प्रॉब्लम्स आए। सब ने कहा जी कि आपको फैकल्टी, आपको पीएचडीज, आपको प्रोफेसर्स मिलेंगे नहीं जो उस वीराने के अंदर जाएंगे। और आज जो मैंने ये इसके ऊपर खड़े होकर वहाँ देखा है, मैं एक ऐसा आज आपके सामने कहता हूँ कि मेरे अंदर एक ऐसी फीलिंग है कि ये जो हम नया पाकिस्तान का तस्वर करते हैं, वो ये नया पाकिस्तान मुझे यहाँ नज़र आ रहा है। क्या नया पाकिस्तान क्या है? पहले तो मैं आपको कहूँ, ये हम नया पाकिस्तान की बात करते हैं, वो जब भी कोई मुश्किल वक्त होता है वो कैमरामैन जाके एक माइक पकड़ के लोगों के पास चला जी क्या जी नया किधर है नया पाकिस्तान? तो लोग बुरा भला कहते हैं कि जी महंगाई हो गई, और वाकई महंगाई हुई है, बुरे हालात हैं। वो कहते हैं जी बेरोज़गार हैं, किधर है नया पाकिस्तान? ये इसी तरह ही कराची के अंदर मसलन फ्लड आए हुए हैं, तो आप वो बेचारे लोगों के इतना पानी आया हुआ, आप चाहें जी बताइए जी आपके क्या हालात हैं, तो वो कोई तारीफ़ें करेगा? तो जब मुल्क के मुश्किल हालात हैं तो लोगों के लिए मुश्किलात हैं। एक मुल्क को आप मकरूज़ करके चले जाएँ, उसको कर्ज़े देने हो, उसके पास मुश्किल से पैसा हो अपना मुल्क चलाने के लिए, कर्ज़े ले मुल्क चलाने के लिए, तो जब वो बेल्ट टाइटनिंग करता है, खर्चे कम करता है, तो उसमें तो लोगों को मुश्किल वक्त गुजरना पड़ेगा। ये तो दुनिया की तारीख है। तो इसका ये नहीं मतलब कि अपनी ख्वाब छोटी रखो। देखिए, दुनिया में जिसने भी कोई बड़ा काम किया है उसने अपनी सलाहियतों की वजह से नहीं किया। वो इसलिए नहीं कि वो बड़ा पढ़ा लिखा इंसान था, वो इसलिए नहीं कि वो बड़े अमीर घर में पैदा हुआ था, वो इसलिए कि उसने बड़ा ख्वाब देखा था। जब एडमंड हिलरी माउंट एवरेस्ट के ऊपर चढ़ गया, पहला आदमी था, तो जितनों ने भी पहले कोशिश की थी वो फेल हो गए थे, या वो मर गए थे और या वो नाकाम हो गए थे। तो उसकी ख्वाब थी जो उसने कहा नहीं मैं कामयाब होऊंगा। तो सारी ज़िंदगी अब तो बहुत लोग चढ़ चुके हैं उस पहाड़ के ऊपर, लेकिन एडमंड हिलरी को सारे याद रखेंगे कि वो पहला आदमी था जिसने इतना बड़ा काम किया।
ہے وہ ایک انسان کو لے کے جاتی ہے. ایک انگریزی کی سینگ ہے کہ جج ناٹ واٹ اے پرسن از، ڈو ناٹ جج اے پرسن بائی واٹ ہی از، جج ہم بائی واٹ ہی اسپائرز ٹو بی. اس کی خواب کیا ہے؟ اگر میری خواب صرف یہ ہے کہ میں کلب کرکٹر ہی بننا ہے تو میں انٹرنیشنل کرکٹر تو نہیں بنوں گا. تو جو بھی اوپر جاتا ہے یہ یاد رکھیں زندگی میں بڑے کام کرتا ہے اس کی سوچ بڑی ہوتی ہے. کسی نے سوچا ہی تھا نا کہ انسان کو چاند پہ جانا ہوگا؟ سب لوگ دنیا ہنستے تھے. میری زندگی میں نے بڑوں کو سوچا کہ کیا مذاق کریں چاند پہ جانا ہے. کوئی کہتا تھا دنیا ہی ختم ہو جائے گی. ہم ایک جناب باپ کے ساتھ گیا جمعے کے خطبے پہ، وہ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ دنیا ہی ختم ہو جائے گی اگر وہ چاند پہ چلا گیا. تو ہوتے سارے ایسے دیوانے ہی بڑے کام کرتے ہیں. جو ہیومن مائنڈ ہے، جو اللہ نے ہمیں صلاحیت دی ہے، اشرف المخلوقات، فرشتوں کو بھی کہا تھا انسان کے سامنے جھکو. اللہ نے کہا تمہیں نہیں اندازہ کہ میں نے اس کو وہ پاور دی ہے، نالج دی ہے جو تمہیں بھی نہیں دی. لیکن وہ ہم پہچانتے نہیں کیونکہ ہماری ایمز ہی بڑے چھوٹے ہوتے ہیں، ہماری سوچ ہی بڑی چھوٹی سی ہوتی ہے. سوچ ہوتی جی پاور میں آئے، اپنی شوگر ملز لگا لی، فیکٹریاں لگائیں، پیسہ بنائے، لنڈن میں بڑے بڑے گھر لے لیے. ہماری سوچ اتنی رہ جاتی ہے اور وہ پھر ہم اتنے ہی انسان رہ جاتے ہیں. بڑے سوچ والے مہاتر محمد، نیا شہر اس نے بنایا ہے آج ملیشیا میں، دیکھنے والا شہر ہے جو ان کا کیپٹل ہے، یہ مہاتر محمد نے بنایا. تو جب وہ شروع کر رہا تھا لوگوں نے کہا جی فیل ہو جائے گا، اتنا خرچہ کدھر سے آئے گا. آج اب اس کو جا کے دیکھیں. اور اسی طرح دنیا میں جب بھی کوئی بڑا کام ہوا ہے پہلے وہ بڑی خواب ہوتی ہے. تو یہ جب مجھے پتہ چلا راوی پروجیکٹ کا تو انہوں نے کہا جی بڑی پہلے سے سوچ تھی. مجھے پتہ تھا کہ کیوں نہیں کامیاب ہوا، کیونکہ جو لوگ یہ سوچ رہے تھے ان کی نمبر 1 پرائیورٹی اپنا ملک نہیں تھا. ان کی نمبر 1 پرائیورٹی تھی کہ وہ کتنی دولت بناتے ہیں پاور میں آ کے. وہ کبھی بھی نہیں بنا سکتے بڑی چیزیں، وہ کبھی بڑا کام نہیں کر سکتے. بڑا کام جب بھی آپ بڑی خواب کے پیچھے جاتے ہیں، سب سے پہلے میں بار بار آپ کو ایک فریز بتاتا ہوں، کشتیاں جلا کے جاتے ہیں. مطلب کہ جب آپ اس کے پیچھے جاتے ہیں تو پھر کوئی واپسی کا راستہ نہیں ہوتا، پھر ہی انسان کا پوٹینشیل نکلتا ہے. جب انسان فیصلہ کر لیتا ہے کہ میں نے اب یہ کرنا ہے اور کوئی پیچھے کا راستہ نہیں، پھر انسان کے اندر سے جو اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں، جو طاقت دی ہے، وہ تب طاقت نکلتی ہے. جب آپ پیچھے آدھا رہو اچھا جی اگر یہ نہیں ہوگا تو میں کچھ اور کر لوں گا، کبھی کچھ نہیں، بڑا کام نہیں ہو سکتا. ایسا یہ بڑا مشکل کام ہے. یہ جو ایک پورا نیا شہر بنانا ہے یہ آسان کام نہیں ہے. اس میں بڑی مشکلیں آئیں گی، راستے میں رکاوٹیں آئیں گی. میں ابھی بھی سوچ رہا تھا کہ کدھر سے رکاوٹیں آئیں گی. رکاوٹوں نے آنا ہے، لیکن یہ ہم فیصلہ کر لیں کہ یہ شہر لاہور کی بھی ضرورت ہے، پاکستان کی بھی ضرورت ہے. لاہور کی ضرورت اس لیے ہے کہ جس طرح لاہور پھیلتا جا رہا ہے یہ انسسٹینیبل ہے. اس لاہور کے اندر جو 40% لاہور کچی آبادیاں ہیں، کیونکہ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ بیچارے جو غریب لوگ ہیں، جو مزدور ہیں، جو کام کرنے والے ہیں، وہ کدھر رہیں گے. کسی نے نہیں سوچا، کیونکہ ہماری جو مائنڈ سیٹ ہے پاکستان کا وہ ایلیٹس مائنڈ سیٹ رہا ہے. ہم جو ملک اپنا پوٹینشیل پورا نہیں کر سکا اس کی وجہ یہ کیا ہے کہ سارے فیصلے کرتے ہیں چھوٹے سے طبقے کے لیے. جب یہ ہوا کرونا کا تو میں نے پہلے دن جب مجھے کہا نا جی لاک ڈاؤن لگا دو، وہ دیکھیں جی اٹلی میں بھی لگ گیا، ادھر بھی لگ گیا، اسپین میں بھی، اور دیکھیں اب انگلینڈ بھی لگا رہا ہے، تو آپ بھی لاک ڈاؤن کر دیں. تو میں بار بار ایک سوال پوچھتا تھا کہ لاک ڈاؤن تو ہم لگا دیں، لیکن وہ دیہڑی دار، وہ غریب لوگ، وہ کچی بستیوں میں ان کا کیا بنے گا؟ کسی نے مجھے اس کا جواب نہیں دیا، کیونکہ ان کو فکر ہی نہیں تھی کہ ان کا کیا بنے گا. کسی نے یہ سوچا ہی نہیں کہ جب آپ جو آدمی مزدوری کر کے دیہڑی کر کے بیچارے اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہے، اس کو جب آپ بند کر دیں گے وہ کیسے زندگی گزارے گا، وہ بچوں کو کیسے کھلائے گا. لیکن اپنا سوچ رہے تھے، چھوٹا سا طبقہ اپنا سوچ رہا تھا کہ میں تو عمران خان تو جناب
زمان پاک یا بنی گالا میں آرام سے بڑے گھر میں رہ رہا ہوں. میرے لیے تو لاک ڈاؤن کچھ بھی نہیں ہے, میرے لیے تو بلکہ چھٹی ہے. سرکاری نوکروں کی تو چھٹی تھی, گھر آرام سے بیٹھ جائیں, ان کو تو تنخواہیں مل رہی تھی. کسی نے نہیں سوچا کہ اس طبقے کا کیا ہوگا, اور وہی نریندر مودی نے ہندوستان میں اس کا نہیں سوچا. آج ہندوستان میں اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے. سب سے زیادہ دنیا میں جو اکانومی گری ہے وہ ہندوستان کی گری ہے, کیونکہ 4 گھنٹے پہ نوٹس پہ اس نے ملک بند کر دیا. بیچارے غریب لوگ, وہ جو دیہاتوں سے شہروں میں کام کرنے آئے تھے, وہ کتنے 100 میل چل کے جا رہے ہیں, بیوی بچے غریب لوگ بھوکے, کیونکہ وہاں کی رولنگ ایلیٹ نے سوچا ہی نہیں کہ یہ بھی انسان ہے. یہ ہے پاکستان. پاکستان بنا تھا, ایک بڑا عظیم خواب تھا, ایک فلاحی ریاست, مدینہ کی ریاست کے اصولوں کے اوپر, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عظیم ایک خواب تھی, وہ کہ پہلی دنیا کی فلاحی ریاست بنی تھی. غریب لوگ تھے. جب مہاجر گئے ادھر مدینہ, تو کسی کے پاس بڑے تھوڑے پیسوں میں بڑی مشکل گزارا کیا, لیکن تب بھی انہوں نے فیصلہ کیا جو بھی اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوگی, اس کے غریب کمزور طبقہ, ان کے بیواؤں, ان کے یتیم, ان کے غریب, اسٹیٹ نے ذمہ داری لی. اور میرا یہ تھیسس یہ ہے کہ اس لیے وہ ایک عظیم قوم بنے. اس لیے نہیں کہ پہلے پیسہ آیا اور پھر انہوں نے غریبوں کا کیا, انہوں نے پہلے فلاحی ریاست بنائی, پھر اللہ کی برکت آئی, اور انہوں نے دنیا کی ایک وہ انقلاب لے کے آئے جو دنیا کی تاریخ میں کبھی نہیں آیا. اور چائنا نے, ماڈرن ڈے چائنا نے ہمیں ثابت کر کے دکھایا ہے کہ جب انہوں نے 70 کروڑ لوگوں کو غربت سے اوپر کیا, چائنا بھی دنیا کی سب سے تیزی سے بڑھتی ہوئی عظیم پاور ہے. ساری دنیا اسے خوف زدہ ہے کہ آگے یہ جس ریٹ پہ چائنا جا رہا ہے, یہ کیسے دنیا سے کمپیٹ کرے گی. یہ ہے ہماری پاکستان کی خواب. ہم جب نیا پاکستان کی بات کرتے ہیں, پہلی دفعہ پاکستان میں غریب لوگوں کو ہیلتھ کارڈ دیا, ہیلتھ انشورنس دیا. کبھی کوئی نہیں سوچتا تھا کہ غریب جو مشکل سے اپنے بھی بچوں کا پیٹ پالتا ہے, تو ایک بیماری ہو جائے تو وہ کیا کرتا ہے, وہ کدھر سے پیسے لے کے آتے ہیں. تو پہلی دفعہ ہیلتھ انشورنس پنجاب اور کے پی میں ساری ہم سب کو کور کریں گے ہیلتھ انشورنس سے, اور شروع کر دیا ہم نے. دوسری چیز, ہمیشہ میں یہ جب سے جی ٹی روڈ سے ہم وہ پرانے راوی کے پل سے جاتے تھے داتا صاحب کے پاس, وہ سڑکوں کے اوپر بیچارے فٹ پاتھ کے اوپر لوگ پڑے ہوئے ہیں, سارا وہ اس کا جو ڈیزل کی وہ جو ساری وہ ان کے اوپر آ رہی ہیں ٹرکوں کی, کیونکہ رات میں سارے ٹرکس آتے تھے, ساری مٹی وہ ان کے اوپر آ رہی ہے. کبھی کسی نے یہ نہیں سوچا کہ ان کے لیے ہم کچھ کر دیں. میں ہمیشہ یہ سوچتا تھا, کبھی کسی کو یہ خیال نہیں آیا کہ یہ انسان ہے. آج انشاءاللہ جو ہم نے پناہ گاہ شروع کی, اب ہم نے پناہ گاہ کے سٹینڈرڈ سیٹ کرے ہیں کہ وہ پناہ گاہ کے اندر سٹینڈرڈائزڈ ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ ایسے بیچارے غریب آ گئے تو ان کو کوئی کھانا, ان کا کھانا سٹینڈرڈائز ہوگا. ان کے لیے باقاعدہ صاف کپڑے, ان کے بیڈ شیٹ صاف ہوں گی, ان کے غسل خانے صاف ہوں گے, ان کو گرم پانی ملے گا, ان کو انسان بنا کے ہم انشاءاللہ رکھیں گے. ان کو بھی کہیں گے کہ یہ آپ کا پاکستان ہے. اور اسی طرح یہ جو ہم نے اب ہماری کنسٹرکشن کے اندر نئی ہاؤسنگ کی ہے, افورڈیبل ہاؤسنگ, پہلی دفعہ پاکستان میں, پہلے تو روٹی کپڑا مکان ایک سلوگن تھی, یہ پہلی دفعہ ہم اب لوگوں کے لیے جو ہماری ہاؤسنگ اب شروع ہو رہی ہے نیا پاکستان ہاؤسنگ میں, باقاعدہ ہم صرف یہی نہیں کہ ہم ہر جگہ جو بھی سوسائٹی بنے گی اب اس کے اندر غریبوں کی ہاؤسنگ رکھیں گے, باقاعدہ ان کے لیے ہم نے پیکج دیا ہے 30 ارب روپے کا, ان کو سبسڈائز کر کے گھر دیں گے. ان کے لیے ہم کم انٹرسٹ ریٹ 5% انٹرسٹ ریٹ پہ, اگر وہ بینک سے پیسہ لیتے ہیں تو ان کو کم انٹرسٹ پہ, یعنی پہلی دفعہ تنخواہ دار غریب طبقہ مزدور ان کو موقع ملے گا کہ وہ بھی اپنا گھر خرید سکے پاکستان میں. اور یہ جو انشاءاللہ راوی پروجیکٹ ہوگا, اس میں باقاعدہ افورڈیبل ہاؤسنگ ہوگی, تاکہ یہ نہ ہو کہ وہ بیچارے کچی وادیوں میں لوگ رہیں, وہ بھی یہاں آ کے ان کے لیے بھی گھر ہو. اور پھر جو ہمارا احساس پروگرام ہے, انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا پاورٹی ایلیویشن, غریبوں کو اوپر سے غربت سے نکالنے کا پروگرام ہے.
200 अरब रुपया हमने उसके लिए रखा। कभी पाकिस्तान में इतना ज़्यादा पैसा ही नहीं रखा, जिसमें कई चीज़ें हैं। कर्ज़े देंगे सस्ते सूद के बगैर, हुनर सिखाएंगे, स्कॉलरशिप्स देंगे, और उसके अंदर ये भी है, और दे रहे हैं, और उसके अंदर ये भी है कि देहात के अंदर ख़वातीन के लिए, उनके लिए भैंसें, गाय, ताकि वो अपने गुजारा कर सके, अपनी ज़िंदगी बेहतर कर सके, प्रोटीन लेवल ऊपर कर सके। फिर पहली दफ़ा स्टंटिंग के ऊपर काम हो रहा है। बाकायदा हमने प्रोग्राम लॉन्च किया है। ये जो बच्चे जो खुराक ना होने की वजह से कद भी नहीं पूरे होते, उनका ज़हन भी नहीं बनता, वो भी पहली दफ़ा हमने लॉन्च किया है। पहली दफ़ा पाकिस्तान में स्टंटिंग के ख़िलाफ़ एक पूरा प्रोग्राम हम लेके आ रहे हैं, और उसके ऊपर भी ये एहसास प्रोग्राम से कर रहे हैं। मैं आपके लिए आखिर में ये जो बात करना चाहता हूँ लाहौर सिटी का, ये जिस तरह उस्मान ने बताया कि इसके जो लाहौर का पानी का मसला ये बहुत शदीद और तेज़ी से बढ़ रहा है, क्योंकि उसकी वाटर टेबल नीचे जा रही है। तो ये जो बनेगी लेक और ये वाटर फ्रंट बनेगा, इसका मकसद ही ये होगा कि लाहौर का जो वाटर टेबल है वो रिचार्ज होगी, पानी ऊपर आएगा। फिर जो सीवरेज सिस्टम है, जो लाहौर में सारा सीवरेज जाता है रावी में, और रावी से सारा सीवरेज नीचे तक जाता है, और इससे इतनी बीमारियां हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सिंध गवर्नमेंट से पूछा कि वहाँ का जो पानी है वो ज़्यादातर उसमें आर्सेनिक है, यानी वो लोग वो पानी पी रहे हैं जिससे मज़ीद बीमारियां बढ़ती जा रही हैं, हेपेटाइटिस बढ़ता जा रहा है। तो पहली दफ़ा वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगेंगे, रावी में जो पानी जाएगा वो साफ़ करके भेजेंगे। मैं जब शुरू में सिंगापुर गया तो सिंगापुर में जो मेन दरिया जाता है उसके बीच में से वो बिल्कुल काला था, सीवरेज थी वही दरिया 10-15 साल के बाद हमने देखा वो मछलियाँ थी, साफ़ पानी था, उन्होंने साफ़ कर दिया अपना। तो इसलिए ये जो आज आप रावी देख रहे हैं, इसके अंदर पानी भी और आएगा, इसके अंदर जो सारा लाहौर का पानी ट्रीट करके फिर रावी में आएगा, तो रावी का भी रिजुविनेशन है, एक रावी भी एक फिर से एक दरिया बनेगा, और कम से कम नीचे जो पानी जाएगा लोगों के अंदर बीमारियां नहीं फैलाएगा। लेकिन इसका ये भी इम्पॉर्टेंट है कि हम मॉडर्न सिटी के अंदर अब हम उस तरह बनाएं जो कि जिसको कहते हैं ग्रीन सिटी। इसके अंदर बाकायदा किधर जिस तरह 60 लाख दरख्त उगेंगे, वो जो हमारी बिल्डिंग्स बनेंगी, बाकायदा सीवरेज सिस्टम, वेस्ट डिस्पोजल, फिर जो क्लस्टर्स होते हैं, आईटी का अलहदा, जो अब बिल्कुल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तेज़ी से आगे जा रही है, उसके लिए अलहदा सेंटर होगा, एजुकेशन सेंटर। ये पूरी प्लान्ड सिटी अब बनने जा रही है। और ये जब आप एक मॉडल सिटी बनाते हैं तो उसको देख के फिर बाकी भी शहर अपने स्टैंडर्ड्स ठीक करने शुरू करते हैं। तो जो लाहौर में अनप्लान्ड सेटलमेंट है, इंशाल्लाह वो अगले फेज़ में उस तरफ भी जाएंगे। मैं फिर से उस्मान आपको और राशिद अजीज़ जिस स्पीड पे जा रहे हैं आप, ये प्रोजेक्ट में स्पीड बहुत इम्पॉर्टेंट है। इस वक्त बड़ा इंटरनेशनल इंटरेस्ट है इसके अंदर, नेशनल इंटरेस्ट है। मैं ये से आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जल्दी से अपनी टीम पूरी करें। आपका पूरा ऑफिस फंक्शनल होना चाहिए, टाइम कम है हमारे पास, बाहर इंटरेस्ट ज़्यादा है, और कोई डिलेज़ नहीं आनी चाहिए इसके अंदर। और ये याद रखें कि जो भी प्रॉब्लम्स आएंगे इसमें, जब भी आप इतना बड़ा प्रोजेक्ट करते हैं इसमें प्रॉब्लम्स आएंगे, लेकिन जो भी प्रॉब्लम्स होंगे आपका सीएम ऑफिस भी पूरी तरह आपके पीछे खड़ा होगा, और फिर प्राइम मिनिस्टर जो हमारा पूरा उधर से पूरी आपको, जनरल हैदर बैठे हुए हैं जो कि पूरी आपको फेडरल गवर्नमेंट पूरी सपोर्ट करेगी कि किसी किस्म के आपके प्रॉब्लम्स आएँ। ये जो एरिया बनेगा ये सारा ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, इसमें सारा जो पैसा आएगा वो प्राइवेट सेक्टर से आएगा। सिर्फ गवर्नमेंट का काम होगा कि उनके लिए फैसिलिटेट करे, उनके लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर बना दे, सड़कें बना दे, जो आज आगाज़ कर दिया हमने। और उसके बाद ये प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट से इंशाल्लाह ये सारा प्रोजेक्ट खड़ा होगा। और इसमें जो सबसे आप देखते रहेंगे सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन जो इसमें इन्वेस्ट करेंगे आके, वो पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा असास है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों का सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट होगा और सबसे ज़्यादा इंशाल्लाह इन्वेस्टमेंट आएगी। बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।